جزاك الله دوستان، ہم شام دیر کے دن ناظرین دیوانے سے ہوٹل ایک عزیز کی شادی ہے. ہلو ایک منٹ، چلا جی فاطمہ کو بٹھاؤ. شاید چلا جی بیٹھ گئی میری بیٹی. چلا جی احمد رضا بھی بیٹھ گئے. شادی ہال ماشاء اللہ کتنا خوبصورت بنا ہوا ہے. اچھا ادھر بیٹھ. تل ڈال کے کھانا آ چکا ہے ماشاء اللہ.